السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تقريبا ایک گھنٹے سے زائد وقفہ ہم یہاں پر ہیں دیوے سوتے ہوئے. تبھی تقریبا مناظر اور یہاں کی جو تصویر ہے انہیں ہم نے لینے کی کوشش کی، لیکن مختلف جگہ پر گھومنے کے بعد کئی جگہ پر یہ نظارے پیش کیے گئے ہیں، کئی جگہ پر کوئمپو کو دکھایا گیا ہے، گریش کرناڈ ہے، کنڑ ساہتیہکار ہیں، صحافی ہیں، علمی دانشور ہیں، سواتنترا ہوراٹگرن کے مجاہد آزادیوں کی بھی یہاں پر تصویریں وغیرہ لگی. لیکن ایک چیز ہم نے غور کی، یہاں پر حضرت شہید ٹیپو سلطان رحمۃ اللہ علیہ کی تصویر کہیں پر نظر نہیں. اور بڑا افسوسناک یہ واقعہ کہہ سکتے ہیں یا افسوسناک کہہ سکتے ہیں، بھاجپا کی حکومت ہوتی تو اس بات کو ہم سمجھ لیتے، لیکن کانگریس کی حکومت میں بھی اگر ٹیپو سلطان شہید رحمۃ اللہ علیہ کو صرف مسلمان ہونے کے بنیاد پر اس طرح سے اسے الگ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے تو یقیناً افسوسناک کہہ سکتے ہیں. ہم نے کئی سارے نوجوانوں کو دیکھا، خاص کر یہاں پر کیونکہ یہ یوم کرناٹک ہے جشن، اور اسے راجوتسو کے طور پر منایا جاتا ہے، لیکن جس کثیر تعداد میں مختلف مذاہب کے وغیرہ لوگ یہاں پر دیکھنے کو ملے، خاص کر اگر مسلمانوں کا بھی ذکر کروں میں یہاں، تو بڑے کثیر تعداد میں یہاں پر انہیں دیکھے، لیکن کیا کبھی انہیں ان کے دل میں یہ احساس آیا کہ یہ سوال اٹھا کہ شہید ٹیپو سلطان رحمۃ اللہ علیہ کو لے کر اس طرح کا رویہ کوئی اختیار کیا جاتا ہے؟ دھیرے دھیرے ایسا لگ رہا ہے کہ سبھی لوگ مل کر ٹیپو شہید کی یاد کو، ان کی پہچان کو کنارا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور یہ یقین افسوسناک پہلو آج کے اس راجوتسو کے موقع پر ہم یقیناً جشن ریاست یوم کرناٹک کے موقع پر سبھی کو یہاں پر کثیر تعداد میں جمع ہونا ہے یہاں پر، کیونکہ ہم کرناٹک میں رہتے ہیں اور خاص کر بیلگام شہر یہ دارالحکومت ہے، یعنی کہ دوسری بنگلور کے بعد بیلگام ہی کا مرتبہ بہت اونچا ہے. یہاں پر سبھی لوگوں کے دھرم ذات کا بھاشا کے لوگوں کو یہاں آنا چاہیے، اور آئے بھی ہیں، کثیر تعداد میں ہے. صبح سے ہم نے دیکھا کہ ہزاروں کی تعداد لوگ امڑ کر چند مسر کے طرف آ رہے ہیں، لیکن ان تمام کے درمیان کہیں پہ اگر دل کو چوبنے والی بات رہی تو بچے ہیں. امید کرتے ہیں کہ حکومت آنے والے راجوتسو میں ٹیپو سلطان شہید کی بھی تصویر یہاں پر لگانے کی کوشش کرے، اور امید بھی یہی کرتے ہیں. تو ہر دن بہت بہت شکریہ. I'm going to go to the next one.
स्वागता सुस्वागता।